बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम राह हयात ऑफिशियल के मोहतरम नाजरीन, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला आप तमाम भाइयों और मेरी मोहतरम बहनों को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन। मोहतरम नाजरीन, ये मिसाल मशहूर है कि माँ की गोद बच्चे की दरसगाह है, यानी बच्चे की असल तरबियत माँ की गोद ही से शुरू हो जाती है और माँ या बाप जो भी बातचीत करते हैं, जो भी अफ़आल बजा लाते हैं, उनका बच्चे की तरबियत पर असर होता है। वालिदैन की ज़िंदगी का हर पहलू बच्चे की ज़िंदगी पर असरअंदाज हो रहा होता है। मुस्बत बातों और अफ़आल का बच्चों पर मुस्बत असर होता है, जबकि मनफी बातों और अफ़आल का बच्चों पर मनफी असर होता है। आज की वीडियो में हम आपको एक ऐसे काम के बारे में बताने जा रहे हैं जो कि आपके बच्चों की तरबियत पर बुरे असरात मुरत्तिब करता है, और ना सिर्फ बुरे असरात मुरत्तिब करता है बल्कि आपके बच्चों के मुस्तकबिल को भी तबाह कर डालता है। वो काम क्या है और इसके बारे में हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का क्या फरमान है, इस बारे में जानने के लिए आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक देखिएगा। मोहतरम नाजरीन, इस बात में कोई शक नहीं कि मुआशी दबाव, घरेलू मसाइल और दीगर वजूहात के बायस हमारे मुआशरे में शोहर और बीवी के दरमियान लड़ाई झगड़े के वाक़यात बहुत आम हो चुके हैं। बेशतर घरों में शोहर और बीवी के दरमियान तो तकरार रोज का मामूल बन चुका है। ये सूरत हाल उन जोड़ों के दरमियान ज्यादा देखने में आती है जिनकी शादी को कई बरस गुजर चुके हैं। बाज़ औक़ात बात लड़ाई झगड़ों से आगे बढ़ जाती है और नौबत अलहदगी तक आ जाती है। लेकिन याद रहे कि इस सूरत हाल से बच्चे सबसे ज्यादा मुतासिर होते हैं। घर में आए रोज के लड़ाई झगड़ों और बदकलामी से उनके जहन और नफ्सियात पर पहले ही मनफी असरात मुरतब हो रहे होते हैं। ऐसे में अगर नौबत माँ बाप के दरमियान अलहदगी या तलाक तक पहुंच जाए तो उनकी शख्सियत को मसख कर रख देती है। याद रहे कि बच्चे अपनी हर ज़रूरत के लिए और हर छोटी बड़ी तकलीफ में माँ बाप ही की तरफ देखते हैं। वो उनके लिए एक ऐसा साया होते हैं जिसके तले उन्हें हर तकलीफ से निजात मिल जाती है और उनकी हर ज़रूरत पूरी हो जाती है। इस साए तले उन्हें तहफ़्फ़ुज़ का एहसास होता है। वालिदैन के सर पर होने का एहसास उन्हें तहफ़्फ़ुज़ देता है और उनकी शख्सियत की मस्बत तामीर करता है। इस साए में जब दरार पड़ जाए तो फिर औलाद की शख्सियत भी तकसीम हो जाती है। मियाँ बीवी के झगड़ों के दौरान इस्तेमाल किए गए नाजेबा अल्फाज, जुमले, मारपीट, जहनी और जिस्मानी तशद्दुद बच्चे के मासूम जहन पर ऐसे बदतरीन असरात मुरत्तिब करता है जिसका खुमियाजा ना सिर्फ उसके साथ रहने वाले अफराद शरीके हयात बल्कि आने वाली नस्लों को भी भुगतना पड़ता है। वो ऐसी गुफ्तगू या तशद्दुद को जायज़ समझने लगता है और बसा औक़ात अपने बचपन में होने वाले एहसास महरूमी का बदला वो अपनी शरीके हयात या औलाद पर मार पीट के ज़रिए से लेता रहता है। अमूमन ऐसे अफराद शक्की ज़हनियत के मालिक हो जाते हैं। ये सोच ऐसे अफराद के साथ उनके अहले खाना के लिए भी जिंदगी को मुश्किल बना देती है। ऐसे अफराद की शख्सियत में अदम तहफ़्फ़ुज़ और खौफ का एहसास उनकी शख्सियत को मुतासिर करता है और मुस्तकबिल में वो कामयाब शख्सियत के मालिक नहीं बन पाते। दोस्तों, याद रहे कि बच्चों की शख्सियत की तामीर में मोहब्बत भरे रवैये और प्यार भरा माहौल कलीदी किरदार अदा करते हैं। लेकिन जब बचपन से उन्हें तल्ख रवैयों का सामना करना पड़ता हो, उनके लिए मोहब्बत और प्यार जैसे खूबसूरत जज्बों पर यकीन करना मुश्किल हो जाता है। मोहब्बत भरे ख़ानदान का तस्वुर भी उनके लिए महाल होता है। ये बच्चे बड़े होने पर अमूमन मुख्तसर आर्जी रिश्ते कायम कर पाते हैं। किसी मजबूत बंधन में बंधना, रिश्तों का निभाना उनके लिए मुश्किल होता है, क्योंकि बचपन से शख्सियत में पैदा होने वाला खौफ उनको इससे दूर रखता है ताकि किसी भी नाखुशगवार अमल की सूरत में उनका दिल टूटने से महफूज रहे और वो बचपन में जिस अजियत से गुजरे हैं दोबारा उस अजियत को ना सहना पड़े। नाजरीन, अब आइए आपको हज़रत अली मुर्तज़ा शेर खुदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की हिकायत बताते हैं जिसमें बच्चों के मुस्तकबिल के बारे में फरमान है। इस हिकायत के मुताबिक
ایک شخص نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے سوال کیا کہ یا علی، ایسا کون سا عمل ہے جو کہ بچوں پر اثر انداز ہوتا ہے اور جس سے بچوں کا مستقبل تباہ ہو جاتا ہے؟ تو حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، اے شخص، یاد رکھو کہ جس گھر میں میاں بیوی آپس میں ہر وقت لڑائی جھگڑا کرتے ہیں، یا پھر میاں کے گھر والے اس کی بیوی کے ساتھ ظلم کرتے ہیں، تو ایسے والدین کے بچے ذہنی دباؤ کا شکار ہوتے ہیں، اور اس ذہنی دباؤ کی وجہ سے ان بچوں کا مستقبل تباہ ہو کر رہ جاتا ہے۔ ایسے بچے نہ اپنی تعلیم میں توجہ دے سکتے ہیں اور نہ کسی اور کام میں۔ اور اے شخص، یاد رکھو کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے کہ جو شخص اپنی بیوی کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کرتا تو ایسے گھر سے اللہ کی رحمت دور کر دی جاتی ہے، اور یوں اس گھر میں پریشانیاں آتی ہیں اور بے برکتی ہوتی ہے۔ اس لیے بچوں کے سامنے اس کی والدہ کے ساتھ برا سلوک کرنا بچوں کی تربیت پر برا اثر ڈالتا ہے۔ ناظرین، یاد رہے کہ بیوی کے ساتھ حسن سلوک کی احادیث نبویہ میں بڑی تاکید فرمائی گئی ہے۔ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہی تعلیمات ہیں، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کردار میں یہ بات کہیں بھی نہیں ملتی کہ کسی کے ساتھ بدسلوکی کی جائے، کسی پر ظلم و زیادتی کی جائے، یا گھر کے اندر ہر وقت لڑائی جھگڑے کا ماحول بنایا جائے، بلکہ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو اخلاق کے لیے اسوۂ حسنہ ہیں، اور امت کے لیے بھی یہی درس ہے کہ کسی کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آیا جائے اور لڑائی جھگڑوں اور بے اتفاقی سے اجتناب کیا جائے۔ یاد رہے کہ والدین کے آئے روز کے لڑائی جھگڑے، کبھی مائیں بچوں کو چھوڑ کر میکے جا بیٹھتی ہیں اور بچے سسرال میں چچا اور پھپھیوں کے پاس ہوتے ہیں، یا پھر وہ ساتھ میکے لے جاتی ہیں جہاں بچے اپسیٹ ہو جاتے ہیں، ماں کو ملنے نہیں دیا جاتا، باپ کو ملنے نہیں دیا جاتا، بچے باپ کے لیے تڑپتے ہیں، یا پھر صورتحال یہ ہوتی ہے کہ وہ ایک ہی گھر میں روزانہ لڑائی جھگڑا کر کے گھر کو جہنم بنا کر رکھ دیتے ہیں، اور پھر یہ بھول جاتے ہیں کہ ان کی اس چک چک کو ان کے بچے بھی سن رہے ہیں۔ ننھے معصوم اندر ہی اندر ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو جاتے ہیں، ذہنی مریض بن جاتے ہیں۔ اسٹڈی کے مطابق ٹینشن زدہ ماحول میں پیدا ہونے والے ایسے بچوں کی طبیعت میں چڑچڑاپن، غصہ، بدتمیزی، ضد کوٹ کوٹ کر بھری ہوتی ہے۔ انہیں نیند کی خرابی، صحت کے مسائل کا سامنا رہتا ہے، ہر وقت سر اور پیٹ میں درد رہتا ہے، وہ اکثر بیمار رہتے ہیں، بہن بھائیوں میں مثالی تعلقات قائم نہیں کر سکتے۔ ایسے بچے بچپن سے لڑکپن اور پھر جوانی تک کی منزلیں شخصیت کے بگاڑ کے ساتھ طے کرتے ہیں۔ ان کی ذاتی زندگی کی دراڑیں زندگی بھر جوں کی توں رہتی ہیں۔ اس کے برعکس پرامن والدین کے بچے پرامن، صحت مند، حاضر دماغ اور کھلے کھلے چہروں کے ساتھ ہنسی مذاق اور خوشگوار زندگی بسر کرتے ہیں۔ بطور والدین ہمیں خود اپنے لیے فیصلہ کرنا ہوگا کہ ہمیں گھر کے اندر کے ماحول کو کیسا رکھنا ہے۔ اگر تو آپ کے اپنے گھر کا ماحول ایسا ہے جو بچوں کی تربیت پر برا اثر ڈال رہا ہے، تو آج ہی سے یہ فیصلہ کر لیں کہ آئندہ کے لیے آپ اپنے گھر کے ماحول کو پرامن رکھیں گے، تاکہ آپ کے بچوں کی تربیت پر کوئی برا اثر نہ پڑے۔ اور اگر آپ ایسا کریں گے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ آپ کو اپنی اولاد کے ساتھ کوئی خیر خواہی نہیں۔ یاد رہے کہ والدین کے حقوق صرف یہی نہیں ہیں کہ بچے کی ضروریات پوری کر لی جائیں، بلکہ اصل تو بچوں کی تربیت ہے۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ بچوں کے سامنے میاں اور بیوی کا آپس کا کوئی جھگڑا ہونا ہی نہیں چاہیے۔ اگر آپس کا کوئی معاملہ ہو تو اس کو ایسے وقت میں حل کر لیا جائے جب بچے گھر میں موجود نہ ہوں، تاکہ اس چیز کا اثر ان بچوں پر نہ پڑے۔ ہماری تمام ناظرین سے گزارش ہے کہ آج کی ویڈیو کو آپ زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے۔ یہ ویڈیو تمام والدین تک پہنچنی چاہیے۔ اس پیغام کو عام کرنے میں آپ سب لوگوں نے ہماری مدد کرنی ہے۔ تو کمنٹ سیکشن میں آپ ہمیں کمنٹس بھی ضرور کیجیے گا اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کیجیے گا۔ آخر میں التجا میں آپ سے یہ کرنا چاہوں گا
کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ راہ حیات پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ آنے والی ویڈیو میں پھر ملتے ہیں، تب تک کے لیے اپنے میزبان قادر بخش کلہوڑو کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔